खुदावंद यीशु मसीह के बाबरकत नाम में मेरी तरफ से तमाम नाजरीन को बहुत बहुत सलाम। नाजरीन, आपकी खिदमत में आपका होस्ट पास्टर पतरस सदीक मौजूद हूँ। तो आपके लिए हमेशा ये खूबसूरत प्रोग्राम कैंपेन फॉर क्राइस्ट, इन्हें हम सब मिलकर खुदावंद यीशु मसीह के लिए कैंपेन करते हैं। तो आज भी खुदा के खादमों ने हमें ज्वाइन किया है ताकि मिलकर कैंपेन करें और हम सीखें अब्दी कलाम। और बताता चलूँ कि होशाना टीवी की ये काविश है कि बाइबल मुक़द्दस के नित नए मज़ामीन से आपको मुतारफ़ कराया जाए ताकि आप शख्सी, ख़ानदानी और कलीसियाई एतबार से तरक्की करें और खुदावंद यीशु मसीह का बदन जलाल पाए। आज हम सीखेंगे अब्दी कलाम। खुदा के खादमों ने हमें आज वक्त दिया है, हम उनके शुक्रगुज़ार हैं। लेकिन इससे पहले कि हम उनसे सीखें, मैं चाहूँगा कि उनका तारफ़ कराता चलूँ। तो आज के हमारे पहले मेहमान है जनाब पास्टर इरफान शेर साहिब, जिनका ताल्लुक़ प्रेस्बिटेरियन चर्च गुजरांवाला से है और उन्होंने ज्वाइन किया ताकि हमारे नाज़रीन को सिखाएं कि अब्दी कलाम क्या होता है। पादी साहब, मैं आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। तो इसी तरह आज के हमारे अगले मेहमान है जनाब मुबशिर उल्लाह भट्टू साहिब, जिनका ताल्लुक़ प्रेस्बिटेरियन चर्च गुजरांवाला से है और ये भी हमें सिखाएंगे कि खुदा का कलाम किस तरह से अब्दी कलाम है। तो भाई जी, मैं आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। तो इसी तरह आज के हमारे अगले मेहमान है जनाब पादरी पतरस बशीर साहब, जिनका ताल्लुक़ प्रेस्बिटेरियन चर्च गुजरांवाला से है और ये भी कलाम मुक़द्दस की रोशनी में हमें सिखाएंगे कि अब्दी कलाम क्या होता है। तो पादरी साहब, मैं आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। तो हमारे अगले मेहमान जनाब पास्टर आसफ रियाज साहब हैं, जिनका ताल्लुक़ दी बाइबल चर्च रावलपिंडी से है और उन्होंने हमें ज्वाइन किया ताकि हमारे नाज़रीन को सिखाएं कि अब्दी कलाम क्या होता है। तो पादी साहब, मैं आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। तो नाज़रीन, ये था हमारे मेहमानों का तारुफ जिन्होंने हमें ज्वाइन किया है और अपने नहायत कीमती वक्त से हमें वक्त दिया है ताकि कलाम मुक़द्दस की गहरी बातें में सिखाएं। तो इससे पहले कि हम सीखें कि अब्दी कलाम क्या होता है और किस तरह से हम अब्दी ज़िंदगी भी पाते हैं, तो सबसे पहले हम कलाम मुक़द्दस में से तिलावत करेंगे। आज की हमारी मर्ची आयत मुकस्सा पहला पतरस, उसका पहला बाब, उसकी 24वीं 25वीं 2 आयत हम पढ़ेंगे और मैं गुजारिश करूँगा जनाब मुबशिर उल्लाह भट्टू साहब से कि तिलावत में हमारी रहनुमाई करें। आए हम सब खुदावंद की आवाज़ को सुनें। नए अहदनामा में से मुक़द्दस पतरस का पहला ख़त और उसका पहला बाब और उसकी 24वीं और 25वीं आयत। खुदावंद के पाक कलाम में यूँ रकम है, चुनाचे हर बशर घास की मानिद है और उसकी सारी शान शौकत घास के फूल की मानिद। घास तो सूख जाती है और फूल गिर जाता है, लेकिन खुदावंद का कलाम अब तक कायम रहेगा। ये वही खुशखबरी का कलाम है जो तुम्हें सुनाया गया था। खुदावंद के पाक कलाम का पढ़ा जाना हम सब के लिए बाइस बरकत हो। आइए हम सब अपने सरों को झुकाएं, अपनी आंखें बंद करें और दुआ मांगे ताकि हम खुदा के कलाम को सीख सकें। मैं दरख्वास्त करूँगा जनाब पादरी पतरस बशीर साहब से कि दुआ में हमारी रहनुमाई करें। आए हम अपने सरों को झुकाएं और दुआ करें। प्यारे खुदावंद, तेरा शुक्र, तेरी तारीफ़ और तेरी तमजीद करते हैं ज़िंदा आसमानी खुदा। आज जो भी कलाम हम सीखें, ऐ मेहरबान खुदा, तेरे कलाम की वसीला से हम बरकत पाएँ, सुनने वाले और मेहरबान खुदा आज तेरे कलाम को बयान करने वाले बरकत पाएँ। और इस सारी टीम को प्यारे खुदावंद तेरी पनाह में देता हूँ, तेरे बेटे यीशु नाम से मांगता हूँ, आमीन। नाज़रीन, हम सीखने जा रहे हैं अब्दी कलाम। कलाम कलमे से है, बोलने से है, बात करने से है। बाइबल मुक़द्दस बताती है कि जो कुछ हमें दिखाई देता है ये ज़ाहरी चीज़ों से नहीं बना, हर चीज़ किसी टूल से बनती है, पर कायनात खुदा के कलाम से तख्लीक हुई है। और पतरस बताता है कि वही कलमा अब हमें अब्दी ज़िंदगी भी अनायत करता है। ये हम सीखेंगे और जानेंगे। और सबसे पहले मैं गुजारिश करूंगा जनाब पादरी इरफान शेर साहब से कि हमारे नाज़रीन को सिखाएं कि अब्दी कलाम क्या होता है और किस तरह हमारी ज़िंदगियों में ये काम करता है। जी पादरी साहिब। खुदावंद यीशु मसीह के ज़िंदा मुक़द्दस पाक और मोतबर नाम में आप सबकी सलामती हो। और जितने नाज़रीन इस वक्त हमें देख रहे हैं, आप सबके लिए भी खुदावंद के हुज़ूर में बरकत और सलामती की दुआ करता हूँ। शुक्रगुज़ार हूँ होशाना टेलीविज़न के लिए, इसके सारे स्टाफ के लिए, ऑन कैमरा ऑफ कैमरा जितने लोग खुदावंद के जलाल के लिए खिदमत करते हैं,
میں خدا کے حضور میں دعا کرتا ہوں کہ خدا انہیں کثرت کے ساتھ اپنے جلال کے لیے استعمال میں لائے۔ بلا شبہ یہ مضمون انتہائی معتبر اور خوبصورت مضمون ہے کہ خدا ان کے کلام کو کیسے ہم بیان کر سکتے ہیں کہ یہ اٹل لا تبدیل اور ایمانداروں کی زندگی میں برکت لاتا ہے۔ جی جی کلام مقدس میں یہ بات روز روشن کی طرح آیا ہے کہ خدا ہمیشہ ہی سے اپنے کلام کو پورا کرنے کے لیے بیدار رہتا ہے۔ جی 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 کلام مقدس میں اگر ہم یرمیہ نبی کے صحیفے پر غور کریں تو یرمیہ نبی کا صحیفہ اس کا پہلا باب اس کی 12ویں آیت میں لکھا، خدا نے مجھے فرمایا کہ تو نے خوب دیکھا کیونکہ میں اپنے کلام کو پورا کرنے کے لیے بیدار رہتا ہوں۔ واہ اس بات میں کوئی شک نہیں کہ خدا بیدار رہتا ہے، اور زبور نویس 121ویں زبور میں کہتا ہے خدا نہ اونگتا ہے نہ سوتا ہے، جی جی وہ ہمیشہ بیدار رہتا ہے۔ بیدار رہتا ہے۔ اور یہ بات بھی سچائی پر مبنی ہے کہ بائبل مقدس پر تاریخ میں اور آج بھی اور ہر دور میں بائبل مقدس پر تنقید کی جاتی ہے، بحث کی جاتی ہے، اور اس کی صحت و صداقت پر ہمیشہ سوالات اٹھائے جاتے ہیں۔ خدا یسوع مسیح کے ان الفاظ کو ہمیں ہمیشہ یاد رکھنا چاہیے، آسمان اور زمین ٹل جائیں گے لیکن میری باتیں ہرگز نہ ٹلیں گی۔ خدا لا تبدیل ہے، اس کا کلام بھی لا تبدیل ہے۔ جی ہم اکثر بطور انسان اپنی گفتگو میں کہتے ہیں کہ میں انسان ہوں اور میں اپنی بات پر قائم ہوں، میں ہرگز پیچھے نہیں۔ ہم اسے اپنی انا کا مسئلہ بناتے ہیں اور ہم حلفاً کہتے ہیں کہ میں اپنی بات سے پیچھے ہٹنے والا نہیں، انسان ہوتے ہوئے۔ خدا چونکہ لا تبدیل ہے، اس کا کلام بھی لا تبدیل ہے۔ اور مقدس پطرس یہاں پر یہ بڑی خوبصورت سچائی بیان کرتا ہے۔ اور اگر تھوڑی دیر کے لیے مقدس پطرس کی زندگی پر غور کیا جائے تو یہ عمر کے لحاظ میں مسیح خداوند کے شاگردوں میں سب سے بڑا تھا۔ جی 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 انتہائی پیسب جوشیلا شاگرد۔ اگر اس کی زندگی پر، اس کی بایوگرافی پر غور کیا جائے تو ہر جگہ پر یہ سوال کرتا ہے۔ مسیح خداوند جب اپنے شاگردوں کے ساتھ جھیل میں کشتی پر سوار تھے، یہ خواہش کرتا ہے خداوند میں پانی پر چل کر تیرے پاس آنا چاہتا ہوں۔ اس نے پانی پر چلنے کا تجربہ کیا۔ مسیح خداوند جب اپنے شاگردوں کے پاؤں دھو رہے تھے، یہ شاگرد کہتا ہے خداوند میرے ہاتھ اور میرے سر کو بھی دھو دے۔ مسیح خداوند جب اپنی موت کا ذکر کرتے ہیں تو یہی شاگرد کہتا ہے میں تیرے ساتھ مصلوب ہونے تک کے لیے تیار ہوں۔ یسوع مسیح نے کہا مرغ کے بانگ دینے سے پہلے تو 3 بار میرا انکار کرے گا کہ مجھے نہیں جان۔ کیسریا فلپی کے علاقے میں مسیح خداوند نے اپنے شاگردوں سے کہا کہ لوگ ابن آدم کے بارے میں کیا کہتے ہیں کہ میں کون ہوں؟ انہوں نے کہا کہ بعض کہتے ہیں تو یوحنا بپتسمہ دینے والا ہے، بعض ایلیا، بعض یرمیا یا نبیوں میں سے کوئی۔ مسیح خداوند نے اپنے شاگردوں سے کہا تمہاری دانست میں تمہارے نزدیک میں کون ہوں؟ شمعون پطرس فوراً جواب دے کر کہتا ہے تو زندہ خدا کا بیٹا مسیح ہے۔ پطرس کی زندگی میں ہم جوش کو دیکھتے ہیں، ہر بات میں پہل کرتا ہے، ہر سوال میں پہل کرتا ہے، اس قدر جوش سے بھرا ہوا شخص۔ اور مسیح خداوند نے جب قبر اور موت پر فتح پائی، اعمال کی کتاب بیان کرتی ہے جب روح القدس نازل ہوا تو یہی پطرس یہودیوں کے سامنے اس بات کا اعلان کرتا ہے کہ یسوع دنیا کا نجات دہندہ ہے۔ اس نے 3 بار انکار کیا اور اس کے ایک پیغام پر 3000 لوگ یسوع مسیح پر ایمان لائے۔ وہی پطرس اپنے اس خط میں بیان کرتا ہے خداوند کے معتبر کلام کی سچائی کو، چنانچہ ہر بشر گھاس کی مانند ہے اور اس کی ساری شان و شوکت گھاس کے پھول کی مانند۔ بلا شبہ خدا کا کلام ہمیں ہمیشہ دنیا کی پیسہ مثالوں سے سمجھاتا ہے۔ مسیح خداوند کی زندگی پر بھی غور کرتے ہیں، اگر وہ ماہی گیروں کے درمیان ہے تو ان کی ذہنی سطح کے مطابق بات چیت کرتا ہے، اگر وہ کسانوں کے درمیان ہے تو وہ بیج بونے والے کی تمثیل سے خدا کی بادشاہی کے بھید ان پر ظاہر کرتا ہے۔ جی بالکل۔ یہاں پر بھی لکھا ہے کہ انسان فانی ہے، مٹنے والا ہے، گھاس کی مانند، اور اس کی ساری شان و شوکت گھاس پر پھول کی مانند۔ جب پھول پر غور کیا جائے ہمیں مختلف رنگوں کے خوبصورت پھول، لیکن وہ عارضی زندگی رکھتے ہیں، وہ مرجھا جاتے ہیں، کملا جاتے ہیں، ان کی عمر کی حد جو ہے وہ مختصر مخصوص مدت ہوتی ہے، اس کے بعد وہ دکھائی دیتی نہیں کدھر گئے ہیں۔ اور خدا ہمیں یہ سادہ سی ہماری پریکٹیکل زندگی میں مثال دیتا ہے۔ جی ہر شخص بشر گھاس کی مانند اور انسان کی ساری شان و شوکت گھاس پر پھول کی مانند ہے۔ اور یہاں پر مجھے پرانے عہد نامے میں انتہائی دانشمند بادشاہ سلیمان بادشاہ
की बातें याद आती हैं। जब खुदा ने उसे हिकमत और दानाई से मामूर किया तो वाइस की किताब में वो वाज़ेह बयान करता है सब कुछ बातिल और हवा की चरान है। बल्कि वो कहता है मैंने अमीर पर निगाह की, वो भी बातिल और हवा की चरान है। मैंने कंगाल पर मोहताज पर निगाह की, वो भी बातिल और हवा की चरान है। सब कुछ मिटने वाला है, लेकिन यहाँ पर एक जो सच्चाई है जो नहीं मिट सकती, वो लिखा है लेकिन खुदावंद का कलाम अब तक कायम रहेगा। चूँकि खुदा अज़ली और अबदी है, उसका कलाम भी अब तक कायम रहेगा। उसके कलाम में ना आमेजिश की जा सकती है, ना मिलावट की जा सकती है, और ना ही उसके कलाम को तब्दील किया जा सकता। उसके कलाम की बरकतें हैं। खुदा का कलाम जो ला तब्दील है, उसकी पहली बरकत यह है खुदा का कलाम ज़िंदगी बख्शता है, ज़िंदगी बांटता है। खुदा के कलाम में ज़िंदगी देने की कुव्वत और कुदरत मौजूद है। उसकी दूसरी बरकत यह खुदा का कलाम शिफा बख्शता है। इसीलिए मुक़द्दस कलाम में पतरस ही के हक़ में लिखा है, वो अपना कलाम उसके कलाम में जो है वो शिफा है। ज़बूर की किताब में लिखा है वो अपना कलाम नाज़िल कर। सो खुदा का कलाम हमारे बदनों को, रूहों को ज़िंदगी और शिफा बख्शता है, हमारी कमज़ोरियों को हमारे वजूद से अलग करता है। और उसकी तीसरी बरकत यह है खुदावंद का कलाम ईमानदार के लिए बेहतरीन उस्ताद की हैसियत रखता है। ईमानदार जब दुख उठाते हैं, मुश्किलात में से गुजरते हैं, खुदा का कलाम उन्हें तक़वियत देता है। ईमानदार जब खुश होते हैं तो कलाम में लिखा खुशी में खुदावंद की हम्द करो, शुक्रगुजारी के गीत गाओ। सो खुदावंद का कलाम हमारी ज़िंदगी के हर एक पहलू में हमारे लिए बेहतरीन उस्ताद की हैसियत रखता है। अटल, ला तब्दील, शिफा बख्शता है, ज़िंदगी देता है, ये बेहतरीन उस्ताद है। और खुदा का कलाम हमारे ईमान को मजबूत करता है। जब हम पढ़ते हैं, सुनते हैं, कलाम मुक़द्दस में रोमियो 10वें बाब की 17वीं आयत में लिखा है बस ईमान सुनने से पैदा होता है और सुनना मसीह के कलाम से। सो कलाम हमारे ईमान को उस दर्जे तक लेकर जाता है जो खुदा चाहता है, मजबूत ईमान बख्शता है। सो ये अटल कलाम है। तारीख़ में इस पर हमले किए गए, तनकीद की गई, इसकी सदाकत सच्चाई आज भी। और ये बड़ा मशहूर जुमला है, कलाम बदला नहीं बल्कि ये तब्दील कर देता है, ये बदल के रख देता है। इसके मुखालफीन इसके दीवाने बन जाते हैं। जो इस कलाम को मिटाने की ख्वाहिश रखते हैं, वो जब खुदा उनकी ज़िंदगी में तब्दीली लाता है तो इसी पैगाम को, इसी कलाम को फैलाने के लिए वो शब व रोज़ मेहनत करते, हत्ता कि अपनी जान तक को कुर्बान करने के लिए तैयार रहते। खुदा का कलाम ला तब्दील, अटल, मोतबर, उत्तम, जिंदा और मुक़द्दस है, और ये तब्दील करने की कुदरत रखता है। जी शुक्रिया पास्टर साहब। खुदावंद आपको इसी तरह अपने जलाल के लिए अपनी कलीसिया में इस्तेमाल करता रहे और आपके वसीले से खुदावंद की कलीसिया बढ़ती रहे। तो नाज़रीन, खुदा के खादिम ने हमें दलाइल देकर ये साबित किया कि खुदा का कलाम अब्दी हैसियत रखता है। सब कुछ मिट जाएगा। जब हम फूलों पे निगाह डुराते हैं, जैसे खुदा के खादिम ने बताया, तो बड़े खूबसूरत होते हैं, बिलाकर उनकी खूबसूरती जाती रहती है। कायनात में हर चीज़ मिट सकती है पर खुदा का कलाम नहीं। ये हम सीखेंगे। और मैं गुजारिश करूँगा मुबशरुल्लाह मटू साहिब से कि हमारे नाज़रीन को सिखाएं कि अब्दी कलाम क्या होता है। जी भाई जी। खुदावंद यीशु मसीह के नाम में आप सबकी सलामती हो। मैं सबसे पहले खुदा का शुक्रगुजार हूँ, उसके बाद होशाना टीवी की सारी टीम का कि जिन्होंने हमें मौका बख्शा कि हम आपके दरमियान आएँ और आकर खुदा के कलाम की मुनादी कर सकें। आज का जो विर्द यहाँ पर तलावत किया गया वो बड़ा खूबसूरत विर्द है, अब्दी कलाम कि हमेशा तक कायम रहने वाली चीज़। जी जी बिल्कुल। जब हम कलाम पर गौर करते हैं, कलाम कलमा से निकला है, जैसे आपने आगाज़ से हमें बताया था कि कलाम जो है कलमा से निकला। जब पतरस का पहला ख़त हम पढ़ते हैं, जब हम इसकी पस मंज़र पर गौर करते हैं तो हमें मालूम होता है कि इस ख़त में उस वक्त जो लोगों पर बड़े दुख दिए जा रहे थे, उन पर अज़ार सानियाँ की जा रही थी, उनको मारा जा रहा था, और लोग जो थे मसीहियत से पीछे हटते जा रहे थे। और जिस वजह से पतरस को फिर ये ज़रूरत पड़ी कि वो आकर इनको ख़त लिखे। जब उसने ये ख़त लिखा तो पतरस का जो आज का ये विर्द आपके सामने पहला चैप्टर पढ़ा गया,
ہم جب اس کی 13ویں آیت سے دیکھتے ہیں تو اس کے سرنامہ میں لکھا ہے کہ پاکیزہ زندگی گزارنے کی تلقین، کہ وہ ان کو بتا رہا ہے کہ کس طرح سے ہم پاکیزہ رہ سکتے ہیں. اس میں وہ بڑی باتیں بتاتا ہے کہ ہمارا چال چلن کیسا ہونا چاہیے، ہماری کس طرح کی چیزیں ہونی چاہیے. سونے چاندی سے ہماری چیزیں نہیں ہونی چاہیے، بلکہ ایک بے عیب اور بے داغ برے یعنی مسیح کے پیش قیمت خون سے ہونی چاہیے. اور آج کا جو ورد آپ کے سامنے تلاوت کیا گیا، اس میں وہ آ کر ساری باتوں کا نچوڑ جو ہے وہ بیان کرتا ہوا دکھائی دیتا ہے. جب ہم اس کی 24ویں آیت کو پڑھتے ہیں تو یہاں پر لکھا ہے کہ چنانچہ ہر بشر گھاس کی مانند ہے. ہم سب جانتے ہیں کہ گھاس کو جب ہم دیکھتے ہیں تو وہ نکلتی ہے، بڑی خوبصورت نظر آتی ہے، بڑی پیاری نظر آتی ہے، لیکن اسی گھاس کو جب ہم دیکھتے ہیں تو چند دن کی مہمان ہوتی ہے اور اس کے بعد وہ گھاس ہماری نظروں کے سامنے سوکھ جاتی ہے. اور پادری صاحب نے بڑی خوبصورت بات کی کہ پھول ہمیں نظر آتے ہیں کہ بڑے خوبصورت نظر آتے ہیں، ان کی زندگی بڑی خوبصورت نظر آتی ہے، رنگ برنگے پھول نظر آتے ہیں، لیکن وہی پھول جو ہوتے ہیں ہمیں چند دن نظر آتے ہیں اور اس کے بعد وہی پھول خشک ہو جاتے ہیں، سوکھ جاتے ہیں اور وہیں پر گر جاتے ہیں. یہاں پر جو مقدس پطرس جو اپنے پہلے خط میں جس کلیسیا سے مخاطب تھا، ان کو یہی بات بتانے کی کوشش کر رہا تھا کہ یہ جو زندگی ہم گزار رہے ہیں، یہ زندگی اگر ہم 70 برس گزارتے ہیں، 80 برس گزارتے ہیں، 100 برس گزارتے ہیں، اس کے بعد جو ہے ہم نے اس جہان فانی کو چھوڑ کر جانا ہے. لیکن وہ اس کے ساتھ بیان کرتا ہے جو خداوند کا کلام ہے وہ ابد تک قائم رہے گا، اور یہ وہی خوشخبری کا کلام ہے جو تمہیں سنایا گیا ہے. یہ کیوں بیان کر رہے ہیں؟ وہ اس لیے کر رہے ہیں کہ خدا کا کلام جو ہے وہ ابد تک قائم رہے گا. بھائی صاحب ایک بات کر رہے تھے کہ خدا کا کلام جو ہے وہ ابد تک قائم رہے گا. کیوں قائم رہے گا؟ اس دنیا میں اگر ہم دیکھتے ہیں تو بے شمار لوگ آئے، دنیا آئی، انہوں نے اب بڑے بڑے دعوے کیے. اسکندر اعظم کی مثال ہمارے سامنے ہے، اس نے آدھی سے زیادہ دنیا کو فتح کیا، لیکن روایات ملتی ہیں کہ جب اس کا انتقال ہوا تو وہ اپنے ساتھ کچھ نہ لے کر جا سکا. اور یہاں تک ہمیں ملتا ہے کہ جب ایک میں کتاب پڑھ رہا تھا تو اس میں لکھا تھا کہ جب اس کو دفنایا گیا تو اس نے وصیت کی تھی کہ میرے ہاتھ میری قبر سے باہر رکھنا تاکہ دنیا کو پتہ چلے کہ میں اس دنیا سے اپنے لیے کچھ بھی لے کر نہیں جا رہا. اور مسیح میں میرے عزیزو، جو یہاں پر خاص طور پر پطرس رسول لوگوں سے، اس وقت کی کلیسیا سے بات کر رہے ہیں، وہ اسی ساری شان و شوکت کی کہ جو ہمیں لگتی ہے خوبصورت چیزیں ہیں، بڑی چیزیں نظر آتی ہیں، ہمیں رنگینی نظر آتی ہے، لیکن وہ کہتے ہیں کہ یہ چند دنوں کی اور چند لمحوں کی ہے، یہ ختم ہونے والی ہے. ہمیں دنیا میں بے شمار بڑے بڑے کردار، ایسے لوگ نظر آئے جو ہمیں نظر آتا ہے کہ وہ سمجھتے تھے کہ ہمارے بغیر دنیا چل ہی نہیں سکتی، لیکن جب ہم غور کرتے ہیں تو دنیا میں بے شمار سورما پیدا ہوئے، بے شمار لیڈر رہنما پیدا ہوئے، لیکن وہ سب چلے گئے اور صرف ایک چیز قائم ہے اور وہ خدا کا کلام ہے جو ابد تک قائم رہے گا. خداوند کے پاک کلام میں لکھا ہے کہ خداوند کا پاک کلام آج کل اور ابد تک یکساں ہے اور یکساں ہی رہے گا. اور اس میں جیسے پادری صاحب نے بیان کیا کہ کلام خداوندی پر دنیا میں جو سب سے زیادہ تنقید دو چیزوں پر ہوتی ہے، ایک یسوع مسیح کے کردار پر اور دوسری بائبل مقدس پر. جب بھی آپ یوٹیوب دیکھ لیں، انٹرنیٹ کو دیکھ لیں، تو آپ کو بے شمار ایسے نقاد ملیں گے جو بائبل مقدس پر تنقید کرتے ہوں گے، لیکن اس کے باوجود بھی 2000 برس گزرنے کے باوجود بھی یسوع مسیح کے کردار کو جب ہم دیکھتے ہیں، خدا کے کلام کو دیکھتے ہیں، تو یہ کلام جو ہے ہمیں مزید بڑھتا ہوا اور خوبصورتی کے ساتھ نظر آتا ہے. تو آج ہمیں بھی چاہیے کہ ہم بھی دنیا کی رنگینیوں میں، دنیا کی خوبصورتی میں اپنے آپ کو ختم نہ کریں، اپنے آپ کو اس جہان کے لیے نہ چھوڑ دیں، بلکہ ہم سب کو اس بات پر یقین رکھنا چاہیے کہ یہ دنیا جیسے گھاس سوکھ جاتی ہے، پھول جو ہے وہ گر جاتے ہیں، اسی طرح انسانی زندگی ہے وہ بھی ختم ہونے والی ہے. ہمیں خدا کے کلام کی طرف توجہ کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ ابدی کلام جو ہے وہی ہمارے لیے مشر راہ ہونی چاہیے، کیونکہ وہی ابد تک ہمیشہ تک قائم رہے گا. اور وہی کلام جو ہمیں سنایا گیا ہے، جیسے پطرس کہتا ہے، وہی کلام کو لے کر ہمیں دوسرے لوگوں کے پاس بھی لے کر جانا چاہیے. جس طرح متی کی انجیل اس کا آخری باب میں خداوند یسوع مسیح اپنے شاگردوں کو ارشاد اعظم میں بڑا خوبصورتی کے ساتھ بیان کر کے گئے تھے کہ جو کلام، جو خدمت کا توڑا ان کو سونپا گیا تھا، اس کو لے کر جاؤ اور جا کر سب قوموں کو شاگرد بناؤ اور انہیں باپ، بیٹے اور روح القدس کے نام پر بپتسمہ دو. تو آج ہمارے لیے بھی یہ ضروری ہے
کہ یہ جو کلام کا خدا نے توڑا دیا ہے جو ابد سے قائم ہے اور ہمیشہ تک قائم رہے گا، ہم اس خوشخبری کو جو کلام ہمیں سنایا گیا، ہمارے بزرگوں سے سنایا گیا، بزرگوں کو ان کے بزرگوں نے سنایا، آج ہم پر بھی یہ لازم ہے کہ ہم اس کلام کو لے کر جو ہم سچا، برحق اور قائم رہنے والا ہے، اس کو لے کر ہم دنیا میں جائیں تاکہ لوگ جو ہیں ان تک بھی اس کلام کی آواز پہنچے اور خداوند یسوع مسیح کی دوسری آمد جلد سے جلد ہو سکے۔ جی شکریہ بھائی جی، آپ نے خوبصورت الفاظ کے ساتھ اور بائبل مقدس کے حوالہ جات کی روشنی میں ہمارے ناظرین کو سکھایا کہ ابدی کلام کیا ہوتا ہے۔ تو ناظرین، خدا کے خادم نے بڑی ذمہ داری کے ساتھ اچھے الفاظ میں ہمیں یہ سمجھایا کہ ہر چیز مٹ جانے والی ہے، ختم ہو جائے گی، پر خدا کا کلام ابد تک رہے گا، اور یہی کلام جب ہماری زندگی میں آتا ہے تو ہم بھی کبھی نہ مریں گے، کیونکہ پطرس کہتا ہے کہ یہ خوشخبری کا پیغام ہے۔ تو ہم سیکھیں گے، یہ سلسلہ ہمارا جاری رہے گا۔ یہاں مجھے لینی ایک چھوٹی سی بریک، ملتے ہیں بریک کے بعد۔